जवाबदारी अपने बाप को भी कब्र से ले आए, नवाज शरीफ भी अपने बाप को उठा के अब चीफ जस्टिस बैठा दें, या फिर किसी आर्मी चीफ का कह रहे हैं आखिरी इम्तिहान देखना चाहते हैं, कौम निकले और इनका घिराव करे और इनको पकड़ के दिलो रानी की जो हैसियत है वो एक फीमेल की हैसियत है। बिलावल हमारे आगे ठुमका प्रोग्राम है, कौम ने उन पर थूक दिया कि तहरीक इंसाफ की लीडरशिप पे लोगों को शकूक है कि इनके अंदर कुछ शेर अफजल मरवत पता नहीं गद्दार है, शायद शंदाना गुलजार शायद गद्दार है, शहरयार अफरीदी गद्दार है। आपकी क्या सोच है? आप तो जानते हैं सब। कौम हमारे साथ है, हम मायूस नहीं है, हम फाइट कर रहे हैं और हमारा ईमान है, फतह हमारी है। स्पीकर है कठपुतली है, उसने मैं समझता हूँ कुछ यजीदियत को सपोर्ट किया है, अगवा किया, हमारे इस हमले किए, वो जमाना चला गया। वो भुट्टो को इन्होंने फांसी पे लटका दिया और आसिफ जरदारी जैसा करप्ट आदमी ये काजी फैज ईसा को अगले 100 साल भी सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस लगा दें तो ये हमें इस चीज का कोई फर्क नहीं पड़ता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सभी काज़मी, आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। मेरे साथ जमशेद दस्ती साहब मौजूद हैं और आपको पता है ये बड़ा खुलकर बोलते हैं। इनके बयानात की मैं मुकम्मल किसी किस्म की जिम्मेदारी नहीं लेता। इस वक्त जमशेद दस्ती साहब जो बाजा लेकर गए, ये बाजे की एक बहुत अहम तारीख है और इस तारीख की वजह से जमशेद दस्ती साहब को आज वही हुआ जो 14 नवंबर 1975 में हुआ। जमशेद दस्ती साहब ये बाजा बजा रहे थे और आसिफ जरदारी इंतहाई गुस्से में नाराज, और फिर जमशेद दस्ती साहब के साथ वही हुआ जो तारीख दोहराई की जुल्फकार अली भुट्टो की, जब चौधरी ज़हूर अलाई परवेज़ अलाई के जो वालिद हैं ये उस दौर में जुल्फकार अली भुट्टो को बड़ा टफ टाइम देते थे। फिर पार्लियामेंट में इन्हें उठाकर एक दिन उन्होंने बाहर फेंका फुटपाथ के ऊपर और बड़ी बेदर्दी से FSF जो फोर्स थी उन्होंने ताकत इस्तेमाल की। आज जमशेद दस्ती के साथ भी यही हुआ। जमशेद दस्ती को खुल कर बोलते हैं, आपको पता है, और उनके मुखालिफ जो है इस वक्त जुल्फकार अली भुट्टो के नवासे और उनके आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो भी उन्हीं कदमों पर चल रहे हैं जिस पर जुल्फकार अली भुट्टो चलते रहे। जिस तरह वो मशरकी पाकिस्तान के लोगों पर, अपोजिशन के लोगों को जो ज़बान इस्तेमाल करते थे, आज बिलावल जरदारी ने भी वही ज़बान इस्तेमाल की। बाजा बजाने पे बाजा बजाया है वो, लेकिन उनकी हकीकत में बाजा बजने से उनको मसाइल काफ़ी सारे पेश आए। इस वजह से ये जमशेद दस्ती साहब पे बड़े, आपको पता है पहले भी मजालिम, इनकी एक पूरी दास्तान है। आपने इनका पहला मेरा इंटरव्यू देखा होगा। इन्हें ओहदों की परवाह नहीं है, ये बड़ा खुलकर बोलते हैं। तहरीक इंसाफ के साथ एक चट्टान की तरह इस वक्त खान के नज़रिए पर खड़े हैं, किसी की परवाह नहीं करते, चाहे जज, जर्नल, साफ़ी जो भी सामने आ जाए। और इनकी जो एक तारीख है वो अवामी सियासत की, वो भी आप लोगों के सामने है। जमशेद दस्ती साहब के बयानात जो हैं वो आपको पता है कि गुफ्तगू उनकी मुकम्मल जिम्मेदारी है। जैसे दस्ती साहब सुन रहे हैं मेरी बात, मेरा उनसे मुतफिक होना ज़रूरी नहीं है, लेकिन इनकी बातें, इनकी अपनी जिम्मेदारी पे, मैं नहीं चाहता मेरे इंटरव्यू से इनको कोई ऐसी तकलीफ पेश आए। लेकिन दस्ती साहब के सामने बड़े अहम सवालात रखने हैं आज। ये आपने पूरा प्रोग्राम ज़रूर सुनना है और इसे शेयर ज़रूर करना है, क्योंकि दस्ती साहब आपको पता है अवामी रहनुमा है। मेरे 9 साल पहले पहला इंटरव्यू मेरा जो एज एंकर एनालिस्ट था वो इन्हीं के साथ था, तो इसलिए मेरा इनके साथ एक बड़ा पुराना रिश्ता है। दस्ती साहब के साथ बात करते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। दस्ती साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने ज्वाइन किया। सबसे पहले ये बताएं, ये पार्लियामेंट में आप बाजा भी लेकर गए हैं, वहाँ क्या बाजा बजा रहे थे आप? क्या कर कह रहे थे? वो बड़ा गुस्सा कर गया आप पे वो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं जनाब का शुक्रिया अदा है कि हाँ, गुजारिश है कि जब ये हमें निशान अलाट हो रहे थे और आपको पता है कि पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को वाज़ेह हुक्म दिया था कि आप बल्ले का निशान जारी करें। इलेक्शन कमीशन छुट्टी वाले दिन सुप्रीम कोर्ट में गया और सुप्रीम कोर्ट जैसे इंतजार में थी और सुप्रीम कोर्ट ने रात के 12 बजे हमसे जो है ना बल्ले का निशान छीना। तो उसी रात आपको पता है निशान अलाट हो रहे थे, तो हम मुझे जो है ना एक रात को एक जहाज का निशान दिया गया, क्योंकि मैं N175 मुजफ्फरगढ़ से नेशनल असेंबली का इलेक्शन आ रहा था PTI के टिकट पे। अब रात हमें वो जहाज मिल गया। सुबह जब पता चला तो उन्होंने कहा कि डिस्ट्रिक्ट जो आ रहे हुए DC मुजफ्फरगढ़, उसने आपका निशान बाजा वो जो है ना उन्होंने वो कि देखो जितने भूडे और घटिया निशानात थे, इन्होंने कभी हमें एक बाजा दिया, एक हमें शाह महमूद साहब के बेटे को जूता दिया, बेटी को चिमटा दिया, ख्वाजा शराज साहब MNA बने उसको चमची दी। इन्होंने जितने घटिया और वो थे हमारे साथ इन्हें उठेंगे। उसके बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह कौम का अल्लाह ताला ने, वो कौम इमरान खान के साथ खड़ी थी और इसी बाजे ने 1,83,000 वोट लिए और एक बड़ा रिकॉर्ड था। मैंने 1.5 लाख की लीड से ये इलेक्शन जीता। जब बाजा तो फिर मेरे फर्ज था कि जेली सदर के सामने गैर जमहूरी गैर आईनी जिसको 25 करोड़ अवाम ने मुस्तरद किया और उस मुर्दा घोड़े के आगे बाजा बजाना मेरे लिए फर्ज था कि उन्होंने बाजा दिया और वो बाजा बजाया। पूरी पाकिस्तानी कौम ने देखा, फिर उनकी टांगे कांप रही थी, क्योंकि हमारा दुश्मन बुज़दिल भी है, बेगैरत भी है। तो आज मतलब क्योंकि असम्बली तो है नहीं ना, वो तो जमहूरियत तो है नहीं ना, एक डाकू गैंग है और एक माली दहशत गर्दों का, मेरे मुल्क को लूटने वालों का और माफिया का गैंग है।
اور وہ گینگ بیٹھا ہے، قبضہ گروپ ہے، تو اب ان کو یہ تکلیف ہوئی کیونکہ ہمارا آئینی اور جمہوری حق تھا، ہم نے اپنا احتجاج کیا کیونکہ جو قوم ملک کا لیڈر ہے، جو پاکستان کا لیڈر ہے، جو عالم اسلام کا لیڈر ہے، جس سے دنیا مانتی ہے، وہ عمران خان ہے، وہ جیل میں پڑا ہے اور ہم بیٹھ نہیں سکتے، پھر ہم جیلی انفرادی جو غیر آئینی صدر ہے، تو اس کا کوئی پھولوں سے تو استقبال نہیں کر سکتے۔ جب چور تھا ہم نے اس کو چور کہا، وہ کرپٹ تھا، وہ بددیانت تھا، یہ 10% ایک گینگ ہے، میرے ملک کو لوٹا ہے، آج میرے ملک کا غریب ہاری کسان مر رہا ہے۔ میں نے کل آصف زرداری سے یہ بھی سوال کیا کہ سندھ میں کچے کے ڈاکو کہاں سے آئے ہیں؟ پورا سندھ جرگمال ہے، ڈاکٹر، انجینئر، تاجر، ان کو اٹھایا جا رہا ہے، تو اس کے پیچھے آصف زرداری کی پوری گینگز ہے، اس کے ایم پی ایم این اے منسٹر، اس کا وزیر اعلیٰ اور اس کا جو آئی جی ہے، پوری پولیس ان کی وہاں سیاسی بنی ہوئی ہے، ان کے ڈرائیور، منشی لیول کے لوگ وہاں بھرتی ہیں۔ تو دوسری طرف باردانے کا مسئلہ ہے، اور کسان مر رہا ہے، بجلی مہنگی ہے، تیل مہنگا ہے، گیس مہنگی ہے، تو پھر ان چوروں کو بٹھائے۔ دیکھو میرے اوپر قومی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ان جی مافیا کو ہم جو ہے نا ٹف ٹائم دیں، اور یہ غیر جمہوری لوگ ہیں، اس لیے میں نے اپنا بھرپور احتجاج کیا۔ 12 دستی صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے جوائن کیا۔ سب سے پہلے یہ بتائیں، یہ پارلیمنٹ میں آپ باجا بھی لے کر گئے ہیں، وہاں کیا باجا بجا رہے تھے آپ؟ کیا کر کہہ رہے تھے؟ وہ بڑا غصہ کر گیا آپ پہ وہ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں جناب کا شکریہ ادا ہے کہ ہاں گزارش ہے کہ جب یہ ہمیں نشان الاٹ ہو رہے تھے، اور آپ کو پتہ ہے کہ پشاور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو واضح حکم دیا تھا کہ آپ بلے کا نشان جاری کریں۔ الیکشن کمیشن چھٹی والے دن سپریم کورٹ میں گیا، اور سپریم کورٹ جیسے انتظار میں تھی، اور سپریم کورٹ نے رات کے 12 بجے ہم سے جو ہے نا بلے کا نشان چھینا۔ تو اسی رات آپ کو پتہ نشان الاٹ ہو رہے تھے، تو مجھے جو ہے نا رات کو ایک جہاز کا نشان دیا گیا، کیونکہ میں این 175 مظفر گڑھ سے نیشنل اسمبلی کا الیکشن آ رہا تھا پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ۔ اب رات ہمیں وہ جہاز مل گیا، صبح جب پتہ چلا تو انہوں نے کہا کہ ڈسٹرکٹ جو آ رہے ہوئے ڈی سی مظفر گڑھ، اس نے آپ کا نشان باجا وہ جو ہے نا انہوں نے وہ کہ دیکھو جتنے بھونڈے اور بے گھٹیا نشانات تھے، انہوں نے کبھی ہمیں ایک باجا دیا، ایک ہمیں شاہ محمود صاحب کے بیٹے کو جوتا دیا، بیٹی کو چمٹا دیا، خواجہ شراز صاحب ایم این اے بنے اس کو چمچی دی۔ انہوں نے جتنے گھٹیا اور بہت ہمارے ساتھ انہیں ہوٹیں گی، اس کے باوجود یہ الحمدللہ قوم کا اللہ تعالیٰ نے وہ قوم عمران خان کے ساتھ کھڑی تھی، اور اسی باجے نے 1,83,000 ووٹ لیے، اور ایک بڑا ریکارڈ تھا، میں نے 1.5 لاکھ کی لیڈ سے یہ الیکشن جیتا۔ جب باجا تو پھر میرے فرض تھا کہ جیلی صدر کے سامنے غیر جمہوری غیر آئینی جس کو 25 کروڑ عوام نے مسترد کیا، اور اس مردہ گھوڑے کے آگے باجا بجانا میرے لیے فرض تھا کہ انہوں نے باجا دیا، اور وہ باجا بجایا۔ پوری پاکستانی قوم نے دیکھا، پھر ان کی ٹانگیں کانپ رہی تھی، کیونکہ ہمارا دشمن بزدل بھی ہے، بے غیرت بھی ہے۔ تو آج مثلا کیونکہ اسمبلی تو ہے نہیں نا، وہ تو جمہوریت تو ہے نہیں نا، ایک ڈاکو گینگ ہے، اور ایک مالی دہشت گردوں کا، میرے ملک کو لوٹنے والوں کا، اور مافیا کا گینگ ہے، اور وہ گینگ بیٹھا ہے، قبضہ گروپ ہے، تو اب ان کو یہ تکلیف ہوئی کیونکہ ہمارا آئینی اور جمہوری حق تھا، ہم نے اپنا احتجاج کیا کیونکہ جو قوم ملک کا لیڈر ہے، جو پاکستان کا لیڈر ہے، جو عالم اسلام کا لیڈر ہے، جس سے دنیا مانتی ہے، وہ عمران خان ہے، وہ جیل میں پڑا ہے، اور ہم بیٹھ نہیں سکتے، پھر ہم جیلی انفرادی جو غیر آئینی صدر ہے، تو اس کا کوئی پھولوں سے تو استقبال نہیں کر سکتے۔ جب چور تھا ہم نے اس کو چور کہا، وہ کرپٹ تھا، وہ بددیانت تھا، یہ 10% ایک گینگ ہے، میرے ملک کو لوٹا ہے، آج میرے ملک کا غریب ہاری کسان مر رہا ہے۔ میں نے کل آصف زرداری سے یہ بھی سوال کیا کہ سندھ میں کچے کے ڈاکو کہاں سے آئے ہیں؟ پورا سندھ جرگمال ہے، ڈاکٹر، انجینئر، تاجر، ان کو اٹھایا جا رہا ہے، تو اس کے پیچھے آصف زرداری کی پوری گینگز ہے، اس کے ایم پی ایم این اے منسٹر، اس کا وزیر اعلیٰ اور اس کا جو آئی جی ہے، پوری پولیس ان کی وہاں سیاسی بنی ہوئی ہے، ان کے ڈرائیور، منشی لیول کے لوگ وہاں بھرتی ہیں۔ تو دوسری طرف باردانے کا مسئلہ ہے، اور کسان مر رہا ہے، بجلی مہنگی ہے، تیل مہنگا ہے، گیس مہنگی ہے، تو پھر ان چوروں کو بٹھائے۔ دیکھو میرے اوپر قومی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ان جی مافیا کو ہم جو ہے نا ٹف ٹائم دیں، اور یہ غیر جمہوری لوگ ہیں، اس لیے میں نے اپنا بھرپور احتجاج کیا۔ 12 اسپیکر کٹھ پتلی ہے، اس نے میں سمجھتا ہوں کہ یزیدیت کو سپورٹ کیا ہے، اور چور کے کہنے پہ، کرپٹ کے کہنے پہ ہمارے بہن کوئی فرق نہیں پڑتا، ہم تو میں ایک ورکر آدمی ہوں، عام آدمی ہوں۔ یہ ہے قومی اسمبلی کی سیٹیں کیا ہے، ہم نے تو جوتے کی نوک پہ رکھی ہیں۔ میں نے بڑے بڑے وقت کے بڑے بڑے فرعونوں، نوابوں، سرداروں، جگیرداروں کو شکست دی۔ آج بھی میں عمران خان کے ساتھ ایک مشکل وقت میں آیا جب بڑے بڑے سردار، نواب، بزدار بھاگ رہے تھے،
तो हमें अल्लाह का शुक्र है, हम खड़े हैं और इंशाल्लाह एक वोट खान साहब की इमानत है और इमरान खान बाहर है, मेरे मुल्क को संभाले, बाकी तो ये माफिया है और इंशाल्लाह इनको हम कहीं नहीं टिकने देंगे। जहां मौका मिलेगा इनका बाजा भी बजाएंगे, इनकी ठुकाई भी करेंगे। और ये डाकू हैं, ये लुटेरे हैं, ये माली दहशतगर्द हैं, पाकिस्तान के दुश्मन है। 26 करोड़ आवाम ने इनको शिकस्त दी है। तो आप बताएं कि जेली सदर को हम क्या कर सकते थे, और जो कुछ हुआ हमने जमहूरी एहतजाज किया। बिल्कुल सही, आपने वाकई बजा के रख दिया, बाजा बजा के रख दिया। अच्छा ये बताएं दस्ती भाई, अभी ये जो इमरान खान के केसेस हैं, जिस तरह इमरान खान जेल में, अभी उनकी बुशरा बीबी की आपको पता है जिंदगी भी खतरे में है, हसान न्याजी खान का जो भांजा है उसे भी आज अगवा कर लिया गया, तहरीक इंसाफ को बिल्कुल स्पेस नहीं दी जा रही। तो इस सूरत हाल में तहरीक इंसाफ का जो एहतजाज है, आपने तो बड़ी जान मारी, नजर आया सब कुछ, पंजाब की तरफ जो है फोकस है, आप कैसे देख रहे हैं सारी सिचुएशन? गुजारिश है, देखो जी, ये शिकस्त खा चुके हैं, अवाम इनको मुस्तरद कर चुकी है। आपको मैं बताऊं, फिरौन का भी एक जमाना था, शदाद, नमरूद, फिर यजीद का भी एक दौरा था, आखिर बिल्कुल उनको शिकस्त हुई है। ये शिकस्त खा चुके हैं, ये बुखलाहट का शिकार हैं। इनको सिर्फ अब ये अवाम से इंतकाम ले रहे हैं, लोगों पे जुल्म कर रहे हैं, टैक्स पे टैक्स कर रहे हैं, ये तमाशे कर रहे हैं और ये भुनकर ईमान घड़ा हरकतें कर रहे हैं। इमरान खान या बुशरा बीबी को जो और ये जहर देने की जो कोशिश की है, जिन्होंने की है, इनको गलत फहमी है। अगर ये इन्होंने कोई हरकत की तो पूरी कौम इनको घिराव करेगी और हम इमरान खान, खुदा ना खासा उसको कुछ हो गया तो हम इनसे बदला लेंगे और तरीके बदला लेंगे। इनको गलत फहमी है, वो जमाना चला गया। वो भुट्टो को इन्होंने फांसी पे लटका दिया और आसिफ जरदारी जैसा करप्ट आदमी चुप बैठा, क्योंकि वो भुट्टो का भी कातिल गैंग्स है और बेनजीर के भी ये कातिल हैं, ये माफिया बैठे। मगर इमरान खान के साथ पूरी दुनिया खड़ी है और पाकिस्तान की 25 करोड़ आवाम खड़ी है। तो ये हरकतें, इनसे कोई उम्मीद तो नहीं है। 12 केसेस तो कुछ भी नहीं है, मन घड़त केसेस हैं और उनकी कोई टके की वैल्यू नहीं। एक अंडे मुर्गी का केस भी नहीं है। अदलिया में अच्छे जजेस बैठे, हम उनको सलाम करें। इंशाल्लाह हमें पूरा यकीन है कि इमरान खान बहुत जल्द बाहर आएगा और इस मुल्क का एक मजबूत वजीर आजम बनेगा। और बाकी ये जो कुछ करते जा रहे हैं, इनके घेरा तंग हो रहा है, ये गलत फहमी है इनके। जी पीटीआई को हम ये करेंगे, जो हरकतें की, अगवा किया, हमारे इज्जतों पे हमले किए, हमारे लोग कारकुन शहीद किए, जेलों में डाला, जितने इन्होंने ड्रामे किए, पाकिस्तानी कौम ने इनके को थूक दिया और इनके किरदार पे, इनके बयानी पे लानत भेजी और हर भूंडी हरकत का कौम ने मुकाबला किया। जुल्म का बदला वोट से। इंशाल्लाह हम मुतमिन हैं और हम डट के खड़े हैं। हमें कोई दुनिया का ना खौफ है, हमें सिर्फ अल्लाह का खौफ है और हम खालिस लोग हैं। हम इस मुल्क के लिए कुर्बानियां दे रहे हैं। जो कुछ भी हो रहा है, हम पर उम्मीद है, अल्लाह पे हमें भरोसा है। इंशाल्लाह जैसे खान साहब ने कहा, एक इन हरामजादों का, इन पाकिस्तान के गद्दारों का, चंद बेगैरतों का, इस मुल्क के डाकुओं का, इस मुल्क को लूटने वालों का एक फैसला है, इनकी फिरौनी, एक मेरे अल्लाह का फैसला है। हमने अल्लाह पे सोचा है कि रेड लाइन है, ये नहीं आ सकेंगे, उठा लेंगे, मारेंगे। इन्होंने हर बेगैरती की और कोई कमी इन्होंने नहीं छोड़ी। 12 कौम डट गई है और कौम का ये इम्तिहान, आखिरी इम्तिहान देखना चाहते हैं। कौम निकले और इनका घिराव करे और इनको पकड़ के घसीटे। अब हालत यही बनी है, मगर हम पाकिस्तानी हैं, हम पुरअमन है, पुरअमन एहतजाज कर, हम कोशिश कर रहे हैं कि जो एक खामोश इनकलाब, वोट के जरिए इनकलाब है, कौम ने फैसला किया, उस पर इम्प्लीमेंट हो। हम खाना जंगी नहीं चाहते। पहले भी ये 9 मई के बहाने बना के कई हमारे ऊपर इल्जाम लगा के, हमने तो आज तक कहते हैं कि 9 मई की सही इंक्वायरी कराओ, जो भी मुजरिम उनको सजा दो, उनकी एक फेयर इंक्वायरी होनी चाहिए। हमने कभी भी नहीं कहा, हमने हमेशा इदारों की इज्जत की। फौज हमारी है, इदारे हमारे हैं, अदलिया हमारी है। हाँ, जो आइन और कानून के साथ खड़े हैं, आइन और कानून के दायरे में काम करें, उनको सलाम करें। कोई बदमाशी करेगा उसको भूल आए, कोई जर्नल हो, कोई जज हो, कोई सियासी डाकू मुनाफिक हो, अब कौम उनको माफ नहीं करेगी, अब उनको नहीं छोड़ेंगे। बाकी हमने कभी भी, तो पीटीआई के खिलाफ जितने बयान ये बनाए, कौम ने उन पर थूक दिया। अच्छा जस्सी भाई, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल, आप एहतजाज की सियासत भी करते रहे, बड़ा खुल के भी बोलते हैं, धड़ल्ले से काम करते हैं। तहरीक इंसाफ से जो इस वक्त जो लीडरशिप है, अवाम को गिला शिकवा ये है कि इन लोगों ने अभी तक धरने, एहतजाज, लॉन्ग मार्च, जलसे ये करने में बड़ी देर की है, 2.5 महीने हो गए हैं। और फिर दूसरा अहम सवाल इसके साथ ऐड कर लें कि तहरीक इंसाफ की लीडरशिप पे लोगों को शकूक है कि इनके अंदर कुछ शेर अफजल मरवत पता नहीं गद्दार है, शायद शंदाना गुलजार शायद गद्दार है, शहरयार अफरीदी गद्दार है। आपकी क्या सोच है? आप तो जानते हैं सब मामला। गुजारिश है, देखो ये एक सारी मन घड़त और फेक कहानी है। जो हमारा दुश्मन है वो मुस्तरद रिसवा हो चुका है, अब उनका एक बयानी है। और हम अल्हम्दुलिल्लाह जो इस टाइम खालिस लोग हैं, जो इस मुश्किल घड़ी में खड़े हैं, जिनके ऊपर ज्यादतियां हुई, उठाया, जेलों में डाला, जुल्म हुआ, और उनको बारे में ये मन घड़त कहानी करें, इनकी कोई हैसियत। क्योंकि देखिए, हर तरह से इन्होंने पीटीए को तोड़ने के लिए क्या कुछ नहीं किया, हर बेगैरती की इन्होंने, और लोग खड़े हो गए। कुछ इख्तलाफात नहीं है, शेर अफजल मरवत साहब हमारे मोहतरम है, पार्टी में कोई इख्तलाफात नहीं है। बाकी कभी कभी हमारी घर में फैमिलियां गपशप कुछ छोटी मोटी होती है, तो अगर उसको कोई बड़ा चढ़ा के पेश कर दे, उसकी टके की हैसियत नहीं है। जहां तक
احتجاجی طریقے دیکھیں, کل یہ سارا کچھ ہوا ہے, ہمارے لوگوں کے نوٹیفیکیشن نہیں دے رہے تھے, لوگ جیلوں میں پڑے ہیں, ہم نے اپنا احتجاج کا سلسلہ شروع کیا اسمبلی میں, ہم نے سارا ٹف ٹائم ان کو دیا ہے, اور اس کے بعد بلوچستان سے یہ تحریک شروع ہوئی ہے, پشاور جلسہ ہوا ہے, پھر رمضان شریف آ گیا ہے. دیکھیں ہمارے بیچارے کارکنوں نے کافی ماریں کھائی ہیں, گھروں میں چھاپے, خوف و حرات, ہر طرح کی, کافی لوگ ہمارے جیلوں میں پڑے, ہم ان کے کیسز لڑ رہے ہیں. آپ دیکھیں کو ملٹری کورٹ میں جو بیچارے, آپ احسان نیازی صاحب کی بات کر رہے تھے, ان کو اغوا کیا, باقی جو ہے نا, تو ہم ہر محاذ سے کھڑے ہیں. دیکھو مین ہماری لیڈرشپ جیل میں, خان صاحب جیل میں بیٹھا ہے, شاہ محمود صاحب ہیں, چودھری پرویز الہی صاحب, اجاز چودھری صاحب, یاسمین راشد, جتنے لوگ ہیں, باقی ہماری وکلا کی ٹیم بھی کام کری ہے, ہم بھی دیکھو کھڑے ہیں. آپ بتائیں کہ ہمارے پاس توپ نہیں ہے, ہم بندوقیں لے کے نہیں نکل سکتے, جو ہمارے بس میں ہے. آپ دیکھو کیا ہوا آج, بس آج ہم یہی طریقہ ہے نا, ہم نے احتجاج کیا, ہمارے اوپر آج بھی ہمیں اسمبلی سے انہوں نے ایک سیشن ہمارے اوپر بین کر دیا. تو ہم اور دیکھو اتنی ہم کریں گے جتنے ہمارے کارکنوں میں ہمت بھی آئے اور سکت بھی آئے. 12 ہماری ایک تحریک چلنے جا رہی ہے, اس میں محمود اچک صاحب, اختر جان مینگل صاحب, باقی جو ایم کیو ایم پیپلز پارٹی اور نون لیگ, جو 3 جماعتیں ملک دشمن جماعتیں ہیں, ان کے علاوہ جو ہے نا باقیوں کے ساتھ مذاکرات خان صاحب نے کہا ہے, اور ہم انشاءاللہ حکمت عملی بنا رہے ہیں. اور ہمارے جو بس میں, ہم اس وقت تک نہیں بیٹھیں گے چین سے امن سے جب تک خان صاحب باہر نہیں آئے گا, کیونکہ پاکستان کو یہ تو کھا رہے ہیں, یہ انتقام لیں, ان کو پتہ ہے قوم نے ہمیں ووٹ نہیں دیا, یہ قوم کو لوٹ رہے ہیں, اتنی کرپشن کر رہے ہیں, دن رات یہ لگے ہوئے ہیں, ان کے وہی کرپٹ بیوروکریٹ جنہوں نے فارم 47 ان کو دیا, الیکشن جتوایا, وہی آئی جی, وہی چیف سیکرٹری, وہی ڈی سی, سی سی پی او, وہ مافیا گینگ بیٹھا ہے. تو اب کیونکہ یہ ان کے آگے ایک بات ہی نہیں کر سکتے کہ انہوں ان کو جیلی الیکشن دیا ہے, وہی الیکشن کمیشن بیٹھا ہے. 12 پی ٹی آئی ڈٹی ہوئی ہے, قوم ہمارے ساتھ ہے, ہم مایوس نہیں ہیں, ہم فائٹ کر رہے ہیں, اور ہمارا ایمان ہے, فتح ہماری ہے, اور ہمارا دشمن بزدل ہے, نلائق ہے, وہ رسوا ہو چکا ہے, اور انشاءاللہ وہ شکست کھا چکا ہے. بالکل. عدلیہ سے ابھی خان صاحب نے عدم اعتماد کیا ہے قاضی فائز صاحب پہ, ان کی ایکسٹینشن کا معاملہ بھی ہے, پھر ایک اور ایکسٹینشن بھی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان عدالتوں سے سپریم کورٹ میں آپ کو انصاف ہوتا ہوا نظر آئے گا؟ اگر نہیں آئے گا تو اس کا پھر آپ کا لائے عمل کیا ہوگا؟ گزارش ہے جی, ہم اللہ پہ توقع رکھتے ہیں, یہ قاضی فیض عیسیٰ کو اگلے 100 سال بھی سپریم کورٹ کا چیف جسٹس لگا دیں تو یہ ہمیں اس چیز کا کوئی فرق نہیں پڑتا. پاکستانی قوم سارے کرداروں کو دیکھ چکی ہے, اور عمران خان کو سلام ہے کہ وہ جیل میں بیٹھ کر جتنے پاکستان کے دشمن عناصر تھے ان کو ننگا کر دیا اور بے نقاب ہو چکے ہیں. ہمیں ان سے کوئی فرق نہیں پڑتا, ان کی اسمبلی کی کوئی حیثیت نہیں ہے, یہ سارے جیلی ہیں, مینڈیٹ چور بیٹھے ہیں, اور یہ کچھ بھی نہیں. قاضی فیض عیسیٰ کے علاوہ اور بھی ججز بیٹھے, ہمیں کھلا دیکھو نا, قاضی فیض عیسیٰ نے رات کے 12 بجے بغض عمران میں ہم سے جو ہے نا وہ چھینا ہے, اور نشان چھینا ہے ہم سے, اور پھر ساری ان کی فیور کیا ہے, کیونکہ ایک ریفرنس کیا تھا اس کے خلاف, تو اس پہ خان صاحب نے بھی کہا تھا ہماری غلطی ہے. جب بڑے عہدوں پہ چھوٹے لوگ آئیں گے تو وہ تباہی کریں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ قاضی فیض عیسیٰ جیسے چھوٹے لوگ بڑے عہدوں پہ آ گئے, اور اس نے میرے ملک کے آئین اور قانون کو تباہ کر دیا. 12 قوم نے ان کو معاف نہیں کیا, رسوا چکے ہیں. سپریم کورٹ میں اچھے ججز بیٹھے ہیں, اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کو سلام ہے, باقی بھی ہائی کورٹ, پشاور ہائی کورٹ ہے, پنجاب میں ہر جگہ پہ اچھے ججز ہیں جو انصاف پہ, اور ان پہ ہمیں اللہ توکل ہے کہ وہ انصاف کریں گے انشاءاللہ تعالی. باقی یہ جو ترمیمیں لائیں, جو غیر آئینی کام کرتے رہے, پہلے بھی انہوں نے پاکستان کے آئین کو توڑا ہوا اس ملک میں, آپ کو پتہ ہے اب کوئی قانون آئین نہیں ہے, نہ جمہوریت, ایک ڈاکو راج ہے. ہم اس کے لیے فائٹ کر رہے ہیں, آئین کی بحالی کے لیے, قانون کے لیے, اچھے لوگ ہیں, اس لیے عمران خان جو ہے نا 25 کروڑ عوام کے لیے جیل میں بیٹھا ہے, مگر ہم مطمئن ہیں یہ کچھ بھی کریں, چاہے زوار زرداری اپنے باپ کو بھی قبر سے لے آئے, نواز شریف بھی اپنے باپ کو اٹھا کے اب چیف جسٹس بٹھا دیں, یا پھر کسی آرمی چیف کا کہہ رہے ہیں جو ہم ان کو توسیع دیں گے, فلاں کریں گے, کوئی ہمیں اس سے فرق نہیں پڑتا. ہم پاکستان کے اداروں کی بہتری چاہتے ہیں, اس میں اچھے لوگ ہیں, ہر شعبے میں بیٹھے ہیں, اور میرا ایمان یقین ہے پاکستان قیامت تک قائم رہے گا, اور اس سے کو جو بھی اس کے خلاف سازش کرے گا اللہ وہ ذلیل کرے گا, وہ رسوا ہوگا. اور انشاءاللہ تعالی عمران خان کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہے جو پاکستان کو اس سے بچا سکے, اس بحران سے, اس دل سے, اس غم سے نکال سکے. پی ٹی آئی کے پاس بھی کوئی ایسا لیڈر نہیں ہے عمران خان کے علاوہ, ملک میں بھی نہیں ہے. تو اب جتنے کچھ یہ کر چکے ہیں, تو ان کو ہر طرف سے ذلت اور رسوائی کا سامنا ہے. ہمارے دشمن کو, ہمارا دشمن نہیں, وہ پاکستان کا دشمن ہے. تو اب آپ دیکھیں قوم ہمارے ساتھ کھڑی ہے, اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہے, ہم اس پہ بڑے مطمئن ہیں, انشاءاللہ جلد بہتری آئے گی. بالکل. آخری سوال دستی صاحب, ابھی بلاول نے کہا جی کہ اپوزیشن بندر ہیں, اور پھر جوتیاں بھی چوری ہوگی مسجد کی وہاں سے, ان 2 چیزوں پر آپ پارلیمنٹیرین ہیں, کیا کہیں گے؟ زرداری صاحب بھی موجود تھے, بلاول بھی موجود دیکھیں تھے. جی, بلاول بھٹو اس ٹائم اپنے نانا کے قاتل کے ساتھ بیٹھا ہے.
بلاول بھٹو اور اس کا باپ میں سمجھتا ہوں کہ اس ٹائم اسٹیبلشمنٹ کے آگے لیٹے ہوئے ہیں، کیونکہ وہ ایک بہت بڑا کرپٹ گینگ ہے، اربوں ڈالر انہوں نے لوٹے ہیں سندھ میں۔ اس ٹائم آپ دیکھیں ڈاکو راج ہے، کچے میں آصف زرداری کی سرپرستی میں تاجر، صنعتکار، ڈاکٹر، انجینئر اغوا ہو رہے ہیں، اور ان کی جو سندھ پولیس ہے وہ ایک پروٹوکول پولیس ہے، جو ان کے منشی تھے، منیجر تھے، ان کو انہوں نے بھرتی کیا، ان کی کوئی ٹریننگ ہے نہ تربیت ہے۔ آج بھی میں نے کل کی بھی کہا کہ آصف زرداری اس چیز کا جواب دے، یہ ہماری ماؤں بہنیں کی عزت محفوظ نہیں ہے، اس کا وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کو ہاتھ کڑی لگائی جائے، اور آئی جی سندھ کو جو ان کے پالتو بیٹھے ہیں، تو امر قائم ہو سکتا ہے۔ آصف زرداری تو رسوا ہو چکا ہے، مسترد ہو چکا ہے، اب وہ اپنی بقا کے لیے وہ بلو رانی جاؤ وہ اسٹیبلشمنٹ کے آگے لیٹ کے جیلی اقتدار لیا ہے، ان کی جو حیثیت تھی، جو بھٹو کا فلسفہ تھا، وہ غرق ہو زندہ غرق ہو چکا ہے۔ اب ایک زرداری گینگ ہے 10% ہے، اور دونوں چور مل کے کھڑے ہیں۔ بلاول کی کوئی عزت ساکھ نہیں بچی ہوئی ہے، انہوں نے جو ہے نا جیل سازی کے ذریعے اپنے باپ کو بھی جیلی صدر بنوایا ہے، اور اب ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، ادھر اپوزیشن بھی کرتے ہیں، ادھر اقتدار کے مزے بھی لے رہے ہیں۔ یوسف رضا گیلانی کو چیئرمین سینٹ بنوا دیا، اور یہ سارے آئینی عہدے انہوں نے لے لیے، ڈپٹی اسپیکر لے لیا، اور پھر اپوزیشن کی بات کرتے ہیں کہ ان کو پوائنٹ آف آرڈر پہ بولنے کی پتہ نہیں شرمیلا فاروقی کو بات تھی تو واک آؤٹ کر کے اب قوم ان کے مکروہ چہرے سے واقف ہو چکی ہے۔ پاکستانی قوم زرداری گینگ سمجھتی ہے، ان کو مسرت کر چکی ہے۔ سندھ کو انہوں نے یرغمال بنایا ہوا ہے، ہر طرح کی لوٹ مار کرپشن، کوئی کا اربوں روپے یہ ڈیلی لوٹ کے ملک سے باہر نکال رہے ہیں۔ تو آصف زرداری یا ایک مافیا، اس کی کوئی اخلاقی حیثیت نہیں بچی۔ بلو رانی کی جو حیثیت ہے وہ ایک شی میل کی حیثیت ہے، وہ تالیاں بجانے والے، اس کو قوم نے مسرت کیا، وہ جو کچھ بھی کرتا رہا۔ پاکستانی قوم کو پتہ ہے کہ یہ ایجنٹس لوگ ہیں، یہ پاکستان کے دشمن ہیں۔ اب یہ دونوں چور مل کے نواز شریف اور زرداری گینگ اس ملک کو لوٹ رہے ہیں، اس کو عوام نے مسترد کر کے بلاول کی بات کو ہم ٹکے کی بھی اہمیت نہیں دیتے۔ ایک میں اسرے کی حیثیت سے اس کو بات سمجھتا ہوں کہ جیسے وہ آ کے پروگرام کرتا ہے، ٹھمکا لگاتا ہے، تو بلاول ہمارے آگے ٹھمکا پروگرام ہے۔ چلے چھوڑ دیں۔ اچھا دستی بھائی، بہت بہت شکریہ آپ کا، آپ نے بڑی ہی تفصیل سے بیان کیا، میں آپ کا بڑا مشکور ہوں۔ تھینک یو سو مچ آپ کا۔